اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله نور ولا آية هي نور لك الآية هي سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, اے شمشاد مدینہ الصلاۃ والسلام, اے شمشاد مدینہ الصلاۃ والسلام, زینت عرش معلا الصلاۃ والسلام. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, آقا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا. نور والا آیا ہے, نور لے کر آیا ہے, سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. سونے نبی دانا لے جا, سونے نبی دانا لے جا, مونے نبی دانا لے جا, آقا تے رج رج درود پڑھ کے جناب کھا لے جا. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. ربی ہب لی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے, ربی ہب لی امتی, ربی ہب لی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے, حق نے فرمایا کہ بخشا. الصلاۃ والسلام, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. مومنوں پڑھتے رہو, مومنوں پڑھتے رہو, تم اپنے آقا پر درود. مومنوں پڑھتے رہو, تم اپنے آقا پر درود, ہے فرشتوں کا وظیفہ. الصلاۃ والسلام, الصلاۃ والسلام یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. سرکار کی آمد مرحبا, سردار کی آمد مرحبا, مکی کی آمد مرحبا, مدنی کی آمد مرحبا, حضور کی آمد مرحبا, پر نور کی آمد مرحبا. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد, میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد, میرا لاشا بھی گئے گا. الصلاۃ والسلام, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, حضور کی آمد مرحبا, پر نور کی آمد مرحبا. جب فرشتے قبر میں جلوہ دکھائیں آپ کا, جب فرشتے قبر میں جلوہ دکھائے آپ کا, ہو زباں پر پیارے آقا. الصلاۃ والسلام, ہو زباں پر پیارے آقا. الصلاۃ والسلام, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله على النبي الأمي صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله اے اللہ نماز جمعہ کو قبول فرما نماز حاضری کو قبول فرما درود و سلام کو قبول فرما یا اللہ ہم سب پر اپنا کرم اور فضل فرما ہماری بخشش فرما ہمارے والدین کی بخشش فرما جمیع امت مسلمہ کی بخشش فرما یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا صدقہ آپ کی ولادت کا صدقہ یا اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرما یا اللہ تمام کی مشکلوں کو آسان فرما تمام کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ ہم سب کو آسانیاں عطا فرما آسائشیں عطا فرما اپنی رضا پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرما سچی عشق محبت سچا عشق رسول عطا فرما محبت رسول عطا فرما حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی نصیب فرما آپ کی سیرت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما ہمارا اوڑھنا بچھوڑنا یا اللہ دین کے احکامات پر مبنی ہو یا اللہ جتنے بھی بھائی حاضر ہیں جن کے دلوں میں جو بھی تمنائیں ہیں آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ یا اللہ سب کی خالی جھولیوں کو بھر دے سب کی دعاؤں کو مستجاب فرما مالک بھائی ان کی سسٹر کا آپریشن ہوا یا اللہ ان کو شفا عطا فرما مہمانان گرامی توسہ شریف کے سجادہ نشین تشریف لائے یا اللہ ان کو برکت نصیب فرما اور یا کرام کا صدقہ ہم سب پر تادم آخر یا اللہ قائم و دائم فرما اور یہ اکرام سے محبت نصیب فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نصیب فرما یا اللہ دنیا بھر کے مسلمانوں کی خیر فرما دنیا بھر میں جہاں بھی مسلمان پستی کا شکار ہیں یا اللہ تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا صدقہ اسلام کو مسلمانوں کو اس دیں عطا فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین